اب تو سرکار صاحب کی بہترین نشانی اس سے بہترین نشانی کیا ہے کہ ایک عالم دین کوئی عالم ہوکر عالم دین چھوڑ جائے تو اس کو کلو تو کہتی ماشاء اللہ. تو ہم صاحب زادہ تو قیوم صاحب سے گزارش کریں گے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کے اظہار فرمائیں اور جو ہے وہ نظم بھی ہم کو جو ہے وہ سنائیں ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. اب جب قیوم صاحب اللہ تعالیٰ کی عمل بسم اللہ تیری ذات مولا سمیعا بصیرا تو ہے میرے اللہ اکبر کبیرا تیری ذات مولا تیری ذات مولا سمیعا بصیرا تو ہے میرے اللہ اکبر کبیرا احد تو صمد تو احد تو صمد تو شریک منسا کرا ذکر تیرا کثیرن کثیرا تو ناممکنانوں تو ناممکنانوں بنا دے ممکن اے انت علی کل شیء قدیرا کتے کوکبن دھریوں پیدا کیتے شہابن سراجن بکمرن منیرا دیوے رزق تھاں تھاں دیوے رزق تھاں تھاں تے ہر ایک نو لکھیا دیوے رزق تھاں تھاں تے ہر ایک نو لکھیا بھلے سنگ برے سنگ ہر ایک وتیرا فضا وچ زمین سب کھا رہے نے سمندر دے وچ باویں ٹاپو جزیرا دے ہنساں نوں موتی دے ہنساں نوں موتی تے شیراں نوں گوشت تے گا ڈنگراں سانوں کنکاں زفیرا جو تے توں سوا غیراں نوں جو تے توں سوا غیراں نوں پوجدا اے خدا کر جہنم جزا مسیرا جو مشکل کشا غیراں نوں جاندا اے نہیں اُدا کوئی ولی نصیرا تو توحید تیری جو توحید تیری تو جانوارے لہو جنت نل ملکن کبیرا تو سمسام سجدے تو سمسام سجدے گو دیا ہمدا سبھو من خدو سن کبیرا اللہ نحمد من صلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شاہد اللہ انہو لا الہ الا اللہ صدق اللہ مولانا العظیم. میرے بعد پر احترام بزرگوں عزیزوں میری خدمت لائق میری اور ماں اور بہنوں سب تو پہلے اللہ تعالی دی ذات دا میں شکریہ بھی ادا کرنا اللہ تیرا شکر ہے
ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਮੁਬਾਰਕ ਮੁਕੱਦਸ ਪਾਕ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਇਸ ਰੂਹ ਜ਼ਮੀਨ ਇਹ ਸਭ ਤੇ ਪਿਆਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਗਰ ਹੈ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਘਰ ਸਾਨੂੰ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾਈ ਇਹਦੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫਰਮਾਈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਤੇਰਾ ਘਰ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਘਰ ਇਹ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤ ਫਿਰਦੌਸ ਵਿੱਚ ਆਲਾ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਮੁਕਾਮ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਮਨ ਬਣਾ ਲਿਲਾ ਇਹ ਮਸਜਿਦਨ ਬਨ ਅੱਲਾਹ ਲਹੂ ਜੰਨਤਨ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਸਮਝ ਅਦਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਇਸੇ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਕਾਇਮ ਔਰ ਕਾਇਮ ਰੱਖੀ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਬਣਾਈ ਔਰ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਘਰ ਕਿਉਂ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਆਲਮੇ ਅਰਵਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਔਲਾਦ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਵਾਅਦਾ ਲਿਆ ਸੀ ਅਲਸਤੋ ਬੀ ਰੱਬਿਕੁਮ ਕਹਿ ਆਦਮ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਰੱਬ ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਬਲਕਿ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਲੱਗ ਕੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਜਿਤਨੇ ਇਨਸਾਨ ਆਉਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੀ ਕਾਲੂ ਬਣਾ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਰੱਬ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਵਾਅਦੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ 125 ਅੰਬਿਆ ਅਲੈਹਿ ਮੁਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਭੇਜਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨਬੀਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਵਾਅਦੇ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਇਆ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਆਏ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਆਏ ਔਰ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਜਾ ਕੇ ਆ ਕੇ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਐ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸਿਵਾ ਕੋਈ ਇਲਾਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹਾਜਤ ਰਵਾ ਨਹੀਂ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕੀ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਕਈਆਂ ਨੇ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਕਈਆਂ ਨੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਲਹੂ ਲੁਹਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਆਈਆਂ ਤਾਇਫ ਦੀ ਬਸਤੀ ਵੱਲ ਗਏ ਜਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਤਾਇਫ ਵਾਲੇ ਕੋਲੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਔਰ ਤਾਇਫ ਵਾਲਿਓ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਫ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਲਾ ਕਹਿ ਦਿਓ ਫਲਾਹ ਪਾ ਜਾਓਗੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਕਰ ਲਓਗੇ ਔਰ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨ ਵਾਲਿਆ ਯਾਰਾ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਆਵੇ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸੀਨੇ ਕਦੇ ਨਾ ਦੋਦ ਜਾਵੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਪੱਥਰ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਲਉ ਲੁਹਾਨ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਜਿਸਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਹੋਸ਼ ਆਈ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਲਾਹ ਵਾਹਦੇ ਕੌਮੀ ਫਾਇਨਾਹੁਮ ਲਾ ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਕੁਝ ਸਮਝ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰੇ ਮੁਕਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕੇ ਮੇਰੇ ਮੁਕਾਮ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕੇ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਤਾਇਫ ਵਾਲਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਅਦਾ ਫਰਮਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਅੱਜ ਵੇਖੋ ਉਹ ਤਾਇਫ ਤੌਹੀਦ ਪ੍ਰਸਤ ਉੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਸਦਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ
جی میرے آقا نے اسلام پر دعا کر دیں دے فرمایا کہ بدعا کر دیں دے او قوم دا نام و نشان مٹ جاندا لیکن پتھر کھا کے میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نے طائف والوں سے دعا کیتیاں کہ لوگو میرے سونے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رحمت بن کے آئے عذاب لے کے نہیں آئے وما ارسلناك الا رحمة للعالمين اس واسطے یہ اللہ دا کار ہے کیوں تعمیر کیتا گیا ہے تاکہ جے عرشاں والے رب دا نام بلند کیتا جائے اللہ دی توحید اللہ تعالی دی توحید الحمدللہ رب العالمین مسجد آیا سارے آیا اللہ دے گھر اسی مہمان بن کے آئے ہاں عرشاں والا رب ساڈا میزبان او کائنات دے لوگو کتنا خوش قسمت آدمی ہے اللہ دے گھر آ کے جنت دے میوے کھاندا ہے جس نے دروازے جاؤ سجا پیر دروازے دے اندر مسجد ہے تے زبان تو لفظ کی نکلنا ہے اللہم افتح لی ابواب رحمت کا اللہ سونے میں اپنا گھر بھی چھڈ آیا اپنا مال بھی چھڈ آیا اللہ سونے بیوی بچے بھی چھوڑ کے آ گیا اے میرے اللہ میں تیرے گھر آ گیا اللہم افتح لی ابواب رحمت کا اللہ سونے میرے واسطے اپنی رحمت دے دروازے کھول دے اسی دروازے کدے رحمت دے ساڈے واسطے اللہ اسی چولیاں خالی لے کے آئے ہاں اللہ سونے ساڈے دامن ساڈیاں چولیاں اپنی رحمت دے نال فل کر دے بھر دے رحمت ہی رحمت اس گھر دے اندر رحمت ہی رحمت نے اے گھر کیوں تعمیر کیتا گیا ہے تاکہ لوگوں اللہ دیا رحمت انسان مل جان میرے آقا علیہ السلام دے کول ایک آدمی آیا اللہ دے سونے پیغمبر میرے کول اتنا بڑا گناہ ہو گیا ہے سرزد ہو گیا ہے مینوں سزا دتی جائے میرے تے حد مقرر کیتی جائے میرے سونے پیغمبر نے منہ پھیر لیا پھر فرماندا اللہ دے رسول میرے تے حد لگائی جائے میں کبیرہ گناہ کر بیٹھا ہاں سونے پیغمبر علیہ السلام پھر منہ پھیر دیندے نے ادھر نماز دا ٹائم ہویا نماز پڑھی سلام پھیر لیا فرمایا کہ میرے پیارے صحابی اللہ پاک نے تیرے گناہ معاف فرما دیتے نہیں فرمایا کہ نماز بڑا پیارا عمل ہے میرے دوست بزرگو ویکھو وضو کرنے آ ادھر اذان ہو گئی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دی وڈیائی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ دی وڈیائی اشہد اللہ الہ الا اللہ میں دینا پیا گواہی اشہد ان محمد رسول اللہ و سچا نبی الہی جد کلاسی پاؤ نماز پڑھ لو گے جہنم کو بچ جاؤ گے تے پھر موزنا دا صلاۃ خیر من النوم دے مانے تے اٹھو پڑھو صلاۃ سو لیا تے قبراں دے وچ تے بہت لمبی رات اللہ تعالی مینوں تے تانوں سارے نوں اللہ تو اپنی توحید دی سمجھ عطا فرما اللہ اے جڑا کارے اللہ دے رضا دی خاطر بنایا گیا ہے اللہ حاجی محبوب صاحب نو صحت والی زندگی عطا فرما اللہ انہاں دی محنت قبول فرما اللہ اس کارن نو انہاں رونقاں تو بالا فرما
اور سریا نجاتا سببنا سبحان ربی کا رب العزت یا مایا سے فور وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ساڑھے ماشاءاللہ بہاری تو پورے والے تو ماشاءاللہ راتی حافظ محمد زکریا یزدانی صاحب تشریف لے آئے ہیں. حافظ احمد صاحب انہوں کا مفصل کتاب ہوئے گا انشاءاللہ تعالی. اور دل جمی دے نال اللہ کا قرآن سنو اور سونے پیغمبر کی حدیث سنو. اللہ تعالی سارے ایمان کو تارا کرے. سبحان ربی کا رب العزت.